أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 188 کا ترجمہ. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. اور ایک دوسرے کا مال نہ حق نہ کھاؤ. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. اور ایک دوسرے کا مال نہ حق نہ کھاؤ. وَتُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ. اور نہ اس کو رشوتن حاکموں کے پاس پہنچاؤ. وَتُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ. اور نہ اس کو رشوتن حاکموں کے پاس پہنچاؤ. لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. تاکہ لوگوں کے مال کا کچھ حصہ ناجائز طور پر نہ کھا جاؤ اور اسے تم جانتے بھی ہو. بے شک. لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. تاکہ لوگوں کے مال کا کچھ حصہ ناجائز طور پر نہ کھا جاؤ اور اسے تم جانتے بھی ہو. بے شک.